दोस्तों, हज़रत साद इब्न अबी वक्कास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और चीन की मार्शल आर्ट के एक तसलसल को जो हमने जारी रखा था, आज हम ज़रा सा मुख्तलिफ़ टॉपिक लेकर उस बात को आगे बढ़ाएंगे। दोस्तों, इंसानों के अंदर हम जिस्मानी मजबूती के अलावा इरादा और मजबूत इरादा और बहुत हम तारीख़ी लोगों को देख कर ही इंसान की पहचान कर लेते हैं। दर हकीकत इंसान की पहचान करना इतना ही मुश्किल है जैसे खुदा की पहचान करना। मुशाहिदे की बात है। आप ज़िंदगी में जितना मुशाहिदा करते चले जाते हो, अल्लाह अपनी ज़ात को आपके सामने खोलता चला जाता है। इस बात की मिसाल मैं इस तरह दूँगा कि इंसान इस दुनिया में जब आया तो अपने साथ कुछ नहीं लेके आया, बल्कि आदम अलैहिस्सलाम दुनिया में जब आए तो दुनिया मौजूद ही नहीं थी, दुनिया बनाई और दुनिया की शुरुआत हुई। इस तरह हमें ये पता चलता है कि दुनिया के अंदर कोई चीज़ अहम नहीं है, बल्कि दुनिया में रहने वाला शख्स अहम है और वो हुक्म अहम है जिस हुक्म के ताबे हम इस दुनिया में आए हैं। मार्शल आर्ट की बात कर ली जाए तो मार्शल आर्ट ख़ुद में एक इल्म है। इस इल्म के पीछे भी कोई फंडामेंटल्स, इसके मैकेनिज़म्स, इसकी कोई बुनियाद, इसका कोई यूनिट, इसकी कोई इकाई ज़रूर होगी। दोस्तों, जिस तरह मार्शल आर्ट को हम कदीम ज़माने एंशिएंट टाइम में देखते हैं और ट्रेडिशनल मार्शल आर्ट को देखते हैं, उसी तसलसल को जब हम मॉडर्न ज़माने में देखते हैं तो हमें वाज़ेह फ़र्क समझ में आता है। आज के ज़माने में जो लोग स्पोर्ट्स खेलते हैं, जो पैसा जब कमाना जानते हैं, जो ऐसी ज़िंदगी की अपनी ख्वाहिशात को पूरा करना चाहते हैं जिनका ताल्लुक़ वक्ती और नफ्स से होता है, वो एंशिएंट और ट्रेडिशनल से कोई मतलब नहीं रखते। उनका मकसद सिर्फ ये होता है कि उनका आज जो उनके सामने है वो बेहतर और तरक्की पे गुजरे। तो उस इल्म इस चीज़ का मोहताज नहीं कि तालिब इल्म और सीखने वाला, उसे हासिल करने वाला किस नौइयत का है। लिहाजा मार्शल आर्ट सदियों का सफ़र करके जो आई, सदियों का सफ़र यूँ ही नहीं हो गया। यही वो लोग जो अपनी मनफी सोचों को लेकर मार्शल आर्ट, दीन इस्लाम, कुफ्र, दीगर मज़ाहिब के अंदर आते रहे, उन्हीं लोगों की वजह से वो मसाइल दरपेश आते रहे। इनमें वो लोग जो दुनिया के अंदर दुनिया को और फ़ानी चीज़ों पे ध्यान ना रखते हुए हकीकी इल्म, हकीकी अमल, सच्चाई, दयानतदारी और नेकी को जब आगे रखते थे, वो लोग दुनिया में लेजेंडरी हो गए, वो लोग मिस्ट्री हो गए, वो लोग आज तारीख़ बन गए और लोग उन्हें पढ़ते हैं। इसकी मिसाल दुनिया के सबसे बेहतरीन इंसान अगर देखा जाए तो आप अलैहिस्सलाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, जिन्होंने दुनिया की किसी चीज़ को भी अहमियत नहीं दी, लोगों को अहमियत दी, ईमान को अहमियत दी, अल्लाह के अहकाम को अहमियत दी। दोस्तों, बात खाली अल्लाह के अहकाम पे ही ख़त्म नहीं हो जाती, उसे ज़िंदगी में और दुनिया में और लोगों में और माशरे में कायम करना एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी थी। हम कहते हैं कि 1400 साल पहले की तारीख़ है, इसे अगर पढ़ें तो इससे पुरानी तारीख़ें मौजूद हैं। यही सवाल है, यही जवाब है कि सदियों की तारीख़ें वो किरदार अदा ना कर सकी जो 1400 साल पहले अल्लाह के एक प्यारे महबूब नबी हबीब आए और दुनिया को बदल के रख दिया। सिर्फ 25 साल की ज़िंदगी में उन्होंने पूरी दुनिया में इस्लाम को फैला दिया। दोस्तों, इस्लाम तलवार से फैला, जिहाद से फैला, ना ही मोहब्बत से फैला। बेशक हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुर्बानियाँ दी, मोहब्बत की, कुफ़ार से भी एहतराम से भी पेश आए, सादिकुल अमीन थे। ये तमाम अंसर, ये तमाम तरीक़त, ये तमाम हम अगर आदात को देखें तो हमारे एक नबी को देखते हैं तो कहते हैं कि अल्लाह का नबी था इसलिए ऐसा था। तो कुरान के अंदर तो ये लफ्ज़ नबी से मंसूब कर दिया गया, संस्कृत के अंदर ये अवतार के नाम से मशहूर कर दिया गया, बुद्धा की किताब के अंदर इसे मित्र के नाम से मशहूर कर दिया गया। मित्र के मायने हैं रहमत, और रहमतुल आलमीन सिर्फ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। इस बात से ये पता चल गया कि पिछली हज़ारों साल पुरानी किताबें जो ईसा इस्लाम से पहले की भी थी, उसमें भी जिक्र आने वाले अल्लाह के आखिरी नबी का जिक्र कर दिया गया, जो दुनिया में तमाम अंबियाओं के सरदार थे, जिन्होंने तमाम अंबियाओं के ऊपर इमामत करी, नमाज पढ़ाई। दोस्तों, एक इंसान के अंदर क्या क्या खूबियाँ होनी चाहिए, या आप अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी से बेहतर ज़िंदगी दुनिया में किसी के और की मिल नहीं सकती। उनको देखकर जिसने उनकी आदत को, उनकी तरीक़त को सीखा, दोस्तों वो कामयाब हो गए, वो तारीख़ बन गए। उनको लोग आज भी याद रखते हैं, चाहे वो यूरोप हो
یا अमेरिका, कोई भी मुल्क हो वो उनको नाम से जानते हैं। दोस्तों, ये तमाम चीज़ें एक इंसानी हक़ाइक़ को देखते हुए इंसान की जो रूहानियत है उससे जाके जुड़ती है। इंसान की रूहानियत के अंदर हम कहते हैं रूह रूहानियत है, नहीं, रूह रूहानियत नहीं होती। रूह तो वो अल्लाह का हुक्म है, अल्लाह का अमर है, जो अल्लाह के कहने पे हमारी जिस्म के अंदर फूकी गई है। जब अल्लाह का हुक्म पूरा हो जाएगा, वो अपना वादा पूरा कर लेगी, तो वो हमें छोड़ के चली जाएगी। ये जिस्म मुर्दार यहीं रह जाएगा और रूह चली जाएगी। इस रूह के अंदर कई दरवाजे हैं। आज ये इल्म की बात आप तक पहुंचाना इसलिए भी बहुत ज़रूरी है ताकि हम मार्शल आर्ट के उस आंसर को, उस फंडामेंटल्स को, उसकी गहराई को समझने में जान लें कि वो बातें जो हमें चीनी, जापानी, ओकिनावन, दुनिया की मार्शल आर्ट से लेके एंशियंट मार्शल आर्ट, पेनकाशन और रोमन एम्पायर की मार्शल आर्ट से मंसूब करके पढ़ाया जाता है, आज हम बता दें कि वो तमाम चीज़ें फॉलो नहीं की जा रही। फॉलो ये की जा रही है जो आज मैं आपको बता रहा हूँ, जो आप अलैहिस्सलाम की तालीमात है, सहाबा इकराम की वजह से चीन और हिंदुस्तान, तुर्की और दुनिया भर में नहीं बल्कि यूरोप तक में ये फैलाई गई और बाखूबी इसे फैलाया गया भी, कानून के ज़रिए, शरीयत के ज़रिए। आज आपके मेरी इबादत से किसी को कोई मसला नहीं है, मसला है शरीयत से। शरीयत हो गई तो कानून आएगा, कानून आ गया तो खिलाफत आएगी, खिलाफत अगर आ गई तो वो निज़ाम कायम ना हो जाए जो 1400 साल पहले आया था और दुनिया का नक्शा बदल दिया था। तो दोस्तों, मार्शल आर्ट के अंदर किस तरह ये रूहानियत एग्जिस्ट करती है, आप अलैहिस्सलाम, सहाबा इकराम, तबा तबाइन और उनके आने वाले लोगों के साथ साथ दीगर मज़ाहिब के अंदर भी इस तरह की प्रैक्टिसेस कराई जाती रही हैं। आप योगा को उठा के देखें तो वहाँ भी ये प्रैक्टिसेस कराई जाती हैं। रूहानियत यानी जिस्म और रूह के ताल्लुक़ को जोड़ने का एक मामूल। लेकिन हम ये देखते हैं कि जब हम लोगों को, उसकी प्रैक्टिस करने वालों को जब देखते हैं कि वो मैदान में आते हैं, मंजर आम पे आते हैं और ज़माने में नुमाया होते हैं, तो उनके किरदार के ऊपर तो हम किरदार कशी नहीं कर सकते आज के ज़माने में, लेकिन उनकी तरक्की और उनकी जीत के ऐसे वाक़यात हमें नहीं मिलते। जैसे कि बुद्धि धर्मा, जब वो आए सांस की मशक लेके आए, यकीनन वो किसी इनकम्प्लीट चीज़ के ऊपर ही आए जो उनको आज पूछा जाता है, उनको माना जाता है। क्यों? वो जो तरीक़त की जा रही थी वो इनकम्प्लीट थी, तभी बुद्धि धर्मा को और उनके आने को और उनके इल्म बांटने को अहमियत दी जाती है। चीन में भी, जापान में भी, थाईलैंड में भी और दीगर ममालिक में जहाँ जहाँ उनके पैरोकार हैं, बिलखुसूस साउथ इंडिया के अंदर भी। तो दोस्तों, आज के ज़माने में हिंदुस्तान को हम ये देखते हैं कि वो भी इस बात को क्लेम करते हुए ये बताता है कि तमाम दुनिया की मार्शल आर्ट हिंदुस्तान से निकली है। हिंदुस्तान से निकली है, किसने सिखाई, किसने दी, वहाँ 700 साल हुकूमत किसने की, ज़्यादा हुकूमत वहाँ पे किसकी रही, जब जब मुकाबला हुआ जीत किसकी हुई, फिर इन तारीखों को भी देखा जाएगा। और जब आप देखेंगे तो वाज़ेह तौर पर जो तारीख उठा के आपने देखनी है आप देख सकते हैं। उनकी तारीखों में भी लड़ने वाले गुजरे हैं, लेकिन मुसलमानों की तारीख में सिर्फ जीतने वाले ही गुजरे हैं। हार भी हुई तो एक किरदार बता के गए, जीत हुई तो एक तारीख लिख कर गए। दोस्तों, मार्शल आर्ट जब सदियों का सफ़र करके आई तो वो बर्बरियत, जुल्म सितम, झूठ, फरेब और दीगर खुराफात से जुड़ी हुई थी। लोगों को कत्ल करने के तरीके थे। कहते हैं कि जंगी फ़नून, मार्शल आर्ट जंगी फ़नून है। तो सोचें, जंगी फ़नून यानी जंग से मुंसलिक, तो सबसे पहले जंग की जो तरीक़त है वो हैंड कॉम्बैट के साथ बारूद का बनाना भी आना चाहिए। क्या हम अपनी मार्शल आर्ट में बारूद बनाना सीखते हैं? बारूद के इस्तेमाल को, उसको फाड़ने को, गन फायरिंग को और दीगर ऐसे इस्तेमाल की चीज़ों को जो जंग में इस्तेमाल होती हैं, क्या वो मार्शल आर्ट में सिखाई जाती हैं? नहीं सिखाई जाती। जब इतना बड़ा सेगमेंट जिस पे 90% जंग जो है डिपेंड करती है, तो वो मार्शल आर्ट के अंदर जंगी फ़नून के नाम से क्यों मशहूर कर दी जाती है? ये बात सोचने की है, अहले इल्म, अकल वाले ही इस बात को समझ सकते हैं। लिहाजा इस बात को आगे बढ़ाते हुए कि रूहानियत जब 1400 साल पहले मार्शल आर्ट में आई तो वो ऐसे नहीं आई कि वो पिछली मार्शल आर्ट थी और वो यहाँ आई और फिर उसी को सीख लिया गया। नहीं, मार्शल आर्ट करने के जो फंडामेंटल्स थे, जैसे मैंने आपको पहले भी बताया कि हथियारों का इस्तेमाल, पहलवानी, हैंड कॉम्बैट और घोड़सवारी के साथ साथ समंदर में गहराई में तैरना। देखें, जब ये तमाम चीज़ों को आप एक साथ करते हैं तो आपकी बॉडी मसल्स के साथ साथ आपकी ब्रेन मेमोरी मसल्स भी डेवलप होते हैं और ये दीगर चीज़ें अलग अलग हैं। जैसे कि अरब के बारे में आपको पता होगा कि वो एक देहात के लोग थे, मेहनत कश लोग थे, सहराओं में ज़िंदगी सफ़र करने वाले, पहाड़ों पर चढ़ने वाले,
لوگ تھے، لہٰذا ان کی جسمانی قوت کا اندازہ اس بات سے بھی لگایا جا سکتا ہے کہ ان کی غذا میں آج کی وہ غذا جو سب سے مہنگی ہوتی ہے وہ ان کی زندگی میں عام تھی، جیسے کھجوریں، کھجوروں کی الگ الگ اقسامیں، جیسے کہ کہوہ پینا، جیسے کہ بکری کا دودھ، اونٹنی کا دودھ۔ آج آپ ملاوٹ کا بھی اگر پی لیں تو زندگی اور صحت دونوں میں بہت بڑا فرق آتا ہے۔ تو دوستو، ان کی زندگی میں صحت بھی تھی۔ جب اللہ کے پیارے نبی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دنیا میں آئے اور انہوں نے دین پھیلایا، اور دین کے ساتھ انہوں نے سب سے پہلے دین نہیں پھیلایا بلکہ دنیا میں جینے کا وہ طریقہ بتایا، انسان کو انسان سے ملنا سکھایا، انسان کو انسان کے کام آنا سکھایا اور معاشرہ قائم کر دیا۔ انہی چیزوں سے متاثر ہو کے لوگ مسلمان ہونا شروع ہوئے اور عرب سے شروع ہوئی جو کہانی، تو داستان لکھ دی گئی دنیا کے اس کونے میں۔ تو دوستو، اس کا مطلب یہ ہے کہ لڑائی، طریقت اور جنگی فنون وہ روحانیت سے جا کے جا ملا، اور روحانیت کی وہ تعلیم جو آج سے پہلے کبھی نہ مل سکی تھی، وہ تمام چیزیں ایک جگہ جمع ہوئی، اور دنیا بھر میں جو آج آپ کہتے ہیں کہ چینی مارشل آرٹ، تو وہ صحابہ اکرامی گئے چین کے اندر۔ منگولوں کو آپ جو سمجھتے ہیں کہ وہ منگول کہاں کے تھے، تتاری، یہ سب تبت کے رہنے والے تھے، منگولیا کے رہنے والے تھے، یہ چین سے قریب تر لوگ تھے۔ ان کو ہرانے والا کون تھا؟ مسلمان تھے۔ دوستو، یورپ امپائر یا پھر رومن امپائر یا جو بھی امپائر فارس سے لے کے جتنی طاقتور سلطنتیں آئیں، کیا مسلمانوں نے ان کو نہیں ہرایا؟ ہندوستان میں جو جنگیں ہوئی، کیا مسلمانوں نے نہیں ہرایا؟ بے شک وہاں بھی لڑنے والے ہوں گے، ہم یہ نہیں کہتے کہ وہ لڑنے والے نہیں ہیں، ہم یہ بھی نہیں کہتے کہ لڑنے والے ہم ہیں، ہم تو یہ کہتے ہیں کہ ہم ایمان والے تھے، اس وجہ سے لڑنا بھی ہمارے لیے آسان ہو گیا تھا۔ لہٰذا اس بات کو سمجھنے کے لیے کہ آپ کا جسمانی طاقت اور آپ کی روحانی طاقت جب ایک ہوتی ہے، تو دیکھیں اس وقت جو ایک چیز تھی اور یہ دو چیز تھی، جب میں نے ملایا تو اس کا سائز بڑھ گیا، یہ بڑھ جاتا ہے، اس کا جو ڈینسٹی ہے وہ بڑھ جاتی ہے۔ بالکل اسی مثال کو آگے بڑھاؤں گا کہ مارشل آرٹ کے اندر بھی ایسا ہی کچھ ہے۔ یہ جو ایک آپ کی روح ہے، ایک روح جسم ہے، جیسے میرے کھال اور گوشت، خون، آتے، نفس، تمام یہ چیزیں جو ہمارے اندر استعمال کی چیزیں ہیں، جیتی جاتی چیزیں ہیں، تکلیف کا ہونا، آرام کا ہونا، یہ تمام چیزیں ہماری فزیکل ہیں، جسمانی ہیں۔ دوستو، اگر اس میں سے روح کو نکال لیا جائے، کیا ان میں سے ایک بھی چیز چلتی ہے؟ نہیں چلتی ہی نہیں، بلکہ سڑ جاتی ہے، گل جاتی ہے، ختم ہو جاتی ہے۔ لیکن اگر روح اس میں ڈال دی جائے تو دوستو یہ زندہ رہتی ہے۔ اس بات سے آپ کو یہ پتہ چل جانا چاہیے کہ آپ کے جسم کو زندہ رکھنے کے لیے آپ کی روح ہی ہوتی ہے اصل۔ روح اللہ کا حکم ہے، اللہ کا حکم پاک ہے، پاک حکم جب آپ کے جسم میں سراتا ہے تو دوستو آپ گناہ کر کے اور دیگر خرافات میں جا کر اپنی روح کو کمزور کرتے ہیں۔ جس طرح ہم اپنی غذا کو بڑھا کے، اپنی جسمانی ریکوائرمنٹ کو پورا کر کے اپنے آپ کو طاقت سے بھی اور اوپر لے کے چلے جاتے ہیں، دوستو اسی طرح روحانیت کی بھی طاقت ہے، اس کا بھی ایک لیول ہے جو آپ کی اچھے عمل کرنے کی وجہ سے، آپ کے اس سارے عمل کی وجہ سے جو آپ کو اسلام نے سکھایا، جو دنیا میں بہتری لا سکتی ہے، ان تمام چیزوں کو جب ہم ملاتے ہیں تو یہ طاقت بڑھ جاتی ہے۔ جب یہ چیز کسی کفار کے سامنے جاتی ہے تو دوستو پھر یہ طاقت نہیں رہتی، یہ اللہ کا حکم بن جاتی ہے۔ نوٹ کیجئے گا، اگر کبھی کوئی درود شریف پڑھ رہا ہو، کوئی نعت پڑھ رہا ہو، کوئی حمد پڑھ رہا ہو، کوئی نماز پڑھ رہا ہو، اکثر لوگ اس سے اکتا جاتے ہیں کہ یار جلدی یہ ختم ہو، یہ بند ہو تو اپنا کام شروع کریں۔ لیکن ایسے بھی لوگ دنیا میں ہیں کہ جب ان کے سامنے یہ چیزیں کی جاتی ہیں وہ تمام کام چھوڑ کے بیٹھ کے اسی کو سننے میں لگ جاتے ہیں، اپنے کاموں کو ہی بھول جاتے ہیں۔ ان کے اندر روحانیت کو اندر سرانے کی اور روحانیت کو محسوس کرنے کی اور اس دروازے کے کھل جانے کی صلاحیت اللہ اجاگر کر دیتا ہے، جس کی وجہ سے وہ اپنی زندگی میں روحانیت کے اعتبار سے مضبوط تر ہوتا چلا جاتا ہے۔ دوستو، روحانیت کے بھی دروازے کیسے ہیں؟ ایک تو جسمانی جو کہ ختم ہو جاتا ہے، فانی ہے، اور یہی گناہ کرواتا ہے۔ روح گناہ نہیں کرواتی، جسم کی وجہ سے روح گندی ہو جاتی ہے۔ روح جیسے آپ خواب دیکھتے ہیں، آپ نے خواب دیکھے، آپ کے خواب میں بھی اس کی کیپیسٹی ہے۔ ایک آدمی نے خواب دیکھا جو بے اختیاری ہے، ایک آدمی نے خواب دیکھا جو اس کو زندگی میں کرنا ہے، ایک ایسا بھی خواب آتا ہے جسے باقاعدہ تعبیریں آ جاتی ہیں، باقاعدہ پتہ چل جاتا ہے کہ بھائی آنے والے وقتوں میں ایسا نہ ہو جائے، ایسا بھی ہوتا ہے۔ یہ آپ کے روحانی لیول کی باتیں ہوتی ہیں جو روحانیت کے لوگ سمجھتے ہیں، صوفیزم کے اوریجنل لوگ سمجھتے ہیں۔ سیم اسی طریقے سے جب ہم دنیا کے اندر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ مارشل آرٹ کے اندر روحانیت آتی ہے تو وہ تائی چی کے اندر بدھزم کی شکل میں دے دیتے ہیں، وہ دوئسٹ اور ہندوازم بدھزم
کی شکل میں دے دیتے ہیں۔ اسلام نے جو اپنی شریعت کو، اپنی طریقت کو، اپنے ایک کردار کو پریکٹیکلی، صوفیکلی اور تھیوریکلی جب بیان کر دیا، واضح کر دیا، لوگوں میں اس کا عمل ظاہر کر کے لوگوں کے دل تک کو جیت لیا، کفار پہ بھی ایک دہشت طاری کر دی، یہاں تک کہ کفار کو بھی اسلام قبول کروا دیا، تو دوستوں پھر کچھ نہیں بچا۔ تو پتہ چلتا ہے کہ روحانیت، اسپریچولزم، فیکٹرزم اور یہ جو مارشل آرٹ ہے، اس کا مضبوط فنڈامنٹلز کی تیاری 1400 سال پہلے ہی ہوئی تھی۔ تو دوستو جب ہم مارشل آرٹ کی بات کرتے ہیں اور اسلام کی بات کرتے ہیں تو لوگ اکثر اسلام کو اسلامی فوبیا سے منسوب کر کے اس بات کو اگنور کرنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن دیکھیں فنڈامنٹلز کو سمجھنا بہت ضروری ہے۔ ہم جب کوئی کاتا کرتے ہیں، جب ہم کوئی فارم کرتے ہیں، جب ہم کوئی پریکٹس کرتے ہیں، اس کی بیسک کرتے ہیں، تو وہ تمام چیزیں، اس کی بنیاد بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہے۔ تو ہم آج کی ماڈرن مارشل آرٹ کے اندر اور ٹریڈیشنل مارشل آرٹ کے اندر جب بنیادوں کو دیکھیں گے تو اس کے اندر اس کی طریقت اور لفظ بودو، جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جاپانی مارشل آرٹ کے اندر بودو ایک ایسا رواج ہے، ایک ایسا کلچر ہے کہ جس میں ایک مارشل آرٹسٹ اگر مارشل آرٹسٹ ہے تو بھی، اور اگر وہ مارشل آرٹسٹ نہیں ہے تو بھی، وہ اس کلچر کو فالو کرتا ہے، اور اس کلچر کے اندر فالو کرنے کے لیے وہ سب سے پہلے اپنے اندر نظم و ضبط کا مظاہرہ پلس آپس کے اختلافات کو کبھی وہ آگے نہیں رکھتا، اور خاص طور پہ وہ انسانوں کے درمیان ایک کلٹیویشن ڈیولپمنٹ کی معاملات کو آگے رکھتا ہے، اور بودو کے اندر آپ کا جو ایک مضبوط انسان کا جو دل ہے اس کی نمائش کرتا ہے۔ تو دوستو یہ تمام چیزیں جو بودو میں آج ہم مارشل آرٹ کے اندر دیکھ رہے ہیں، ٹریڈیشنل کے اندر ہم دیکھ رہے ہیں، یہ تو صدیوں پہلے، 1400 سال پہلے کا مطلب 14 صدی پہلے یہ ہو چکا، یہ بتا دیا۔ اور اس سے پہلے بھی اگر آپ جا کے دیکھ لیں، آپ دنیا کے تمام مذاہب کو پڑھ لیں، تمام تاریخوں کو پڑھ لیں، تمام لیجنڈز کو پڑھ لیں، تمام گرینڈ ماسٹر کو پڑھ لیں، جو 1400 سال پہلے بھی تھے، وہ بھی نظم و ضبط کی اس تعلیم کو نہیں بتا سکے۔ ان کی ایسی کوئی تعلیم نہیں ہے جو 1400 سال پہلے کی تعلیم دنیا بھر میں نمایاں ہوئی۔ لوگ جب عرب کے ان صحابہ کرام سے لڑے، ان کی طریقت کو سمجھا، ان کی طریقت سے ان کے قانون کو سمجھا، جو لوگ ان کے ہاتھوں پہ کافر مسلمان ہوئے، ان لوگوں نے جا کے اپنے علاقوں میں جا کر اس تعلیم کو آگے بڑھایا، چونکہ اپنے نام سے بڑھایا، اپنے وجود کا استعمال کیا۔ بالکل ایسے جیسے کلاس کے اندر بہت سارے بچے پڑھتے ہیں، سب الگ الگ فیملی کے ہوتے ہیں، لیکن جب وہ علم کو مزید سیکھنے کے لیے، پڑھانے کے لیے، اپنے کام کرنے کے لیے دنیا میں پھیلتے ہیں تو لوگ ان کو جانتے ہیں، ان کے استادوں کو کوئی نہیں جانتا۔ تو یہ جو لینیج ہے یہ بڑی امپورٹنٹ چیز اسی لیے ہے کہ اس میں آپ کے آبا و اجداد، آپ کی نسل، آپ کا حسب نسب اور صدیوں پہلے تک کے جو لوگ وہ خاص چیز کی پریکٹس کرتے تھے یا نہیں کرتے تھے، اس چیز کی نمائش کرتا ہے، اس کا ثبوت دیتا ہے۔ وداؤٹ لینیج، وداؤٹ کلٹیویشن جب ہم کسی چیز کو دیکھتے ہیں تو صاف یہ پتہ چل جاتا ہے کہ اس کی پریکٹس پہلے کبھی نہیں کی گئی، اس کا مطلب اس کا کوئی حسب نسب نہیں ہے۔ تو جن چیزوں کا حسب نسب نہیں ہوتا ان چیزوں کو کبھی ریلائبل نہیں سمجھا جاتا۔ آج ماڈرن مارشل آرٹ خود اپنے آپ کو ٹریڈیشنل مارشل آرٹ سے منسوب کرتی ہے، اگنور کرتی ہے، نام ہٹاتی ہے، لیکن یہی کہتی ہے کہ ہم اسی طریقے کو بہتر طریقے سے پیش کر رہے ہیں۔ اس طریقے کو بہتر طریقے سے کیسے پیش کر سکتے ہو؟ تم نے وہ سیکھا تبھی تم نے آج یہ ماڈرن کو بنایا، اگر تم وہ نہ سیکھتے تو تم یہ ماڈرن نہ بناتے۔ یعنی تم نے مکمل نہ سیکھا، یعنی تم نے صحیح نہ سیکھا، یا تو یہ مان لو کہ تم نے صحیح نہ سیکھا، یا مان لو کہ تم نے حقیقت سیکھی، آج اس کو بدل کے سکھا رہے ہو۔ لہذا دوستو مارشل آرٹ، اسلام آپس میں ایک ہے۔ اس میں جو آج ہم دیکھ رہے ہیں مذاہب کی چیز ہے، یہ مذاہب کی چیز ہے۔ اگر چین میں جا کر ہم کنفو کو دیکھیں، شاولن کو دیکھیں تو وہ اپنے بدھزم مذہب کو پرووک کرتے ہیں۔ کلاری پیٹو کو اگر دیکھیں انڈیا میں تو وہاں پہ تامل ناڈو یعنی ساؤتھ انڈیا کے جو مذاہب ہیں وہ اس کو آگے رکھتے ہیں۔ جاپان میں جائیں تو زین سسٹم کو آرگنائز کیا جاتا ہے، اور یہاں پر الگ الگ جگہوں پہ ین اینڈ ینگ اور تمام یہ عناصر جو ہے استعمال کیے جا رہے ہوتے ہیں۔ مذاہب دوئسٹ ہو یا پھر دیگر مذاہب ہوں، اس میں مذاہب کی انوالومنٹ ہمیشہ سے اسی لیے رہی کیونکہ پریکٹس کر کے مسلمانوں سے انہوں نے بہت کچھ سیکھا، اپنے نظام کو مضبوط تو بنا لیا، لیکن مسلمانوں کو ہی کاٹ کر، الگ کر کے، انہیں کمزور کر کے، اور عباسی سلطنت کے زوال کے بعد تو بہت تیزی سے اسے دبایا گیا، اور پھر آہستہ آہستہ جس طرح ہم اپنے معاشرے میں بھی دیکھتے ہیں کہ بدلاؤ آ ہی جاتا ہے، اور حقیقی لوگ پیچھے رہ جاتے ہیں اور نئے لوگ آگے نمایاں طور سے آ جاتے ہیں، کیونکہ وہ نئے زمانے کی میڈیم کو یوز کرتے ہیں، پرانے زمانے میں وہ میڈیم نہیں ہوتے۔ آج جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ آئی ٹی انفارمیشن ٹیکنالوجی جو پہلے نہیں تھی،
جو سسٹم جو ہمارے ہینڈ گیجٹ ہیں، موبائل ہیں، وہ پہلے نہیں تھے، اسی لیے اتنی زیادہ پروموشن بھی نہیں ہو سکی. لیکن آج کے زمانے میں جو آدمی نہیں بھی سیکھا ہوا وہ بھی پروموشن کے لیے بہت سارے کام کر لیتا ہے. لہٰذا جو ہمارا زمانہ ہر 10 سال بعد بدلتا ہے، ہر 10 سال کے بعد زمانے میں بہت بڑا بدلاؤ آتا ہے. اس بدلاؤ میں اگر لینج جو حسب نسب نسل سے نسل چلتے ہوئے علم کو اگر روکا گیا، ختم کیا گیا، تو تمام وہ علوم دنیا کے ختم اسی طرح ہوتے آئے ہیں، آئندہ بھی ہوتے جائیں گے. ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم اپنے اقابر، اپنے آباء و اجداد کی علم کو، ان کی قربانیوں کو، ان کے جذبے کو، ان کی محنت کو، ان کے جہاد کو اس طرح آگے بڑھائیں کہ ہم سے آنے والی نسل بھی یہ چیز سیکھ لے. یہی وجہ ہے کہ میں اینشنٹ مارشل آرٹ سے ٹریڈیشنل مارشل آرٹ سے ماڈرن مارشل آرٹ تک کی تاریخ پر جو ہے ریسرچ کر رہا ہوں، اور انشاءاللہ میں اس کو آگے بڑھاؤں گا. جب تک میرے خدا نے مجھے ہمت دی، میرا ساتھ دیا، انشاءاللہ اس کو مزید آگے آپ لوگوں کے سامنے کھولتا رہوں گا. تھینک یو سو مچ. نیکسٹ ویڈیو کے لیے تیار رہیں.